बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मोहसिन नकवी ने चंद हफ्ते पहले जो बयान दिया था और जिस पर पूरे मुल्क के अंदर एक भूचाल आया, वो सिलसिला अभी थमा नहीं है, बल्कि उसका अगला फेज शुरू हो चुका है। अब एक तरफ मोहसिन नकवी ने काबीना इजलास के साथ क्या किया है, जो वजीर आजम की सरबराही के अंदर ये इजलास होता है, और फिर नवाज शरीफ को हंगामी तौर पर पहाड़ियों पर मीटिंग बुलानी पड़ी है, और वहां पे अब पार्टी क्या डिसीजन करने जा रही है। और इसके साथ ही कुछ और ऐसी खबरें जुड़ी हुई हैं जो इस वक्त हालात की नज़ाकत को बता रही हैं, और नून लीग पीपल्स पार्टी के लिए वाज़ेह तौर पर मैसेजिंग हो रही है। और ख़ास तौर पर जो अगली आईनी तरमीम आने जा रही हैं और ये निज़ाम पार्लिमानी से सदारती निज़ाम की तरफ शिफ्ट होने की बातें भी हो रही हैं। इसके अंदर जो चीज़ें प्रोसीजरल मामलात हैं, उसके अंदर कौन खिदमात सर अंजाम दे सकता है, इस सारे मामले पर बात करेंगे। इंतहाई आम है, उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो मुनासिब समझे तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो साजिद गुंदल पेज है उसको भी फॉलो कर लें, और टिकटॉक पर भी साजिद.गुंडल के नाम से एक अकाउंट है, उसको ज़रूर आप फॉलो करें ताकि हर अपडेट आप तक पहुँचे। इस वक्त कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि लोग कहते हैं भाई आप रोज़ यही बातें कर रहे होते हैं। भाई हमें पता है, यहाँ पे अभी चंद माह पहले की बात है, मरियम नवाज के खिलाफ आप बात नहीं कर सकते थे, अगरचे अब भी करना मुश्किल है, लेकिन अब वो वाली सख्ती नहीं है। जो अरबाब इख्तियार हैं, उनको जो रिटायर्ड लोग थे, उन्होंने भी ज़ाहिर है अपनी कोशिशें की, और वो कन्विंस करने की कोशिशें की गई, जो जराए दावा करते हैं कि भाई आपने ज्यादा ही रेड लाइन बना दी है, आपने मरियम नवाज को भी रेड लाइन बना दिया, फलां को भी रेड लाइन बना दिया। तो इस तरह तो ये सिस्टम नहीं चल सकता। यानी कोई लिमिट होती है, उसको रेड लाइन को थोड़ा क्लोज करें, ताकि जो सियासत है अब वो थोड़ी सी चलती रहे, मामलात जो घुटन से हैं अब वो निकले। अब हालात ये हैं कि इस वक्त शहबाज शरीफ के पास क्या इख्तियारात है, यानी वो इख्तियारात मजालम के हैं, उसको जस्टिफाई करने के हैं, अपने मुखालफिन को कुचलने के हैं, मुल्क को तरक्की पर ले जाने के इख्तियारात नहीं है। अब ये कल को वो कहेंगे, जब भी कोई वजीर आजम होता है तो मामलात चलते हैं, लेकिन बिल आखिर उन्हीं पे मलबा गिरना होता है। अब हुआ क्या है, हुआ ये है बुनियादी तौर पर कि एक तरफ आप देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और बाकी जो जमातें हैं वो धमकियां देना शुरू हो गई, आजाद कश्मीर के अंदर भी, और अब नून लीग की हुकूमत के साथ पार्लियामेंट और कमेटियों के अंदर तावन उन्होंने खत्म करने का इजहार किया है। ये खबर बाकायदा जो बीट रिपोर्टर हैं पीपल्स पार्टी की, उनको ये फीड की गई है। फिर खवातीन जो पीपल्स पार्टी की हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। अब नून लीग के खिलाफ वो कर रहे हैं, हालांकि वफाक के अंदर उन्हीं के टुकड़ों पे पल के वो सदर बने हुए हैं, उन्हीं के साथ बैठे हुए हैं, और वो सारे मामलात कर रहे हैं। ये जो दोगला और मुनाफकाना पन है, बाद औकात तो ऐसे लगता है कि पीपल्स पार्टी का ये मुनाफकाना जो किरदार है, उसके जरिए वो समझते हैं कि अपने आप को वो अपोजिशन साबित करें और एक मसनूई किस्म की जंग लड़ें। हालांकि अब इस दौर के अंदर जो सोशल मीडिया का दौर है, उनकी ये दाल नहीं गलनी, न गल रही है। लेकिन दूसरी तरफ नून लीग पीपल्स पार्टी के दरमियान कुछ फासले जरूर पैदा हुए, और वो है बुनियादी तौर पर जो लड़ाई होती है पावर शेयरिंग पर, और वो लड़ाई हो रही है। यानी उसके अंदर जो जजेस की तैनाती, आपको इल्म है कि उसकी वाज़ेह मिसाल है, उस पर जरदारी साहब ने साइन नहीं किए। लेकिन एक चीज और भी है, और वो ये है कि शहबाज शरीफ वजीर आजम है, उनकी सरबराही में हफ्ते के बाद ये इजलास अमूमन होता है वफाकी काबीना का। मोहसिन नकवी ने जब से स्टेटमेंट दी है, उसके बाद ये काबीना का इजलास नहीं हुआ। हालांकि बताया गया था कि अगले हफ्ते होगा, फिर कहा गया अगले हफ्ते होगा, लेकिन वो इजलास नहीं हुआ। अब इसकी क्या वजह है? चूंकि अभी तक नून लीग को एक खौफ उसके सफों के अंदर है। बज़ाहिर ऐसे होता है कि बाहर लोगों को, मीडिया को यही बताया जाता है भाई खतरा कोई नहीं है, हमारे अलावा ऑप्शन कोई नहीं है, लेकिन असल बात यह है कि अंदर एक डर और खौफ होता है। बज़ाहिर तो शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी की भी एक मुलाकात हुई और उसके अंदर क्लैरिटी लेने की कोशिश की गई, लेकिन जरदारी ने जो पिछले 2 दिनों के अंदर मोहसिन नकवी के साथ 2 मुलाकातें जो रिपोर्ट हुई हैं, एक बिजनेसमैनों के साथ इज्तिमाई तौर पर और एक मोहसिन नकवी के साथ अलहदगी के अंदर, ये कहानी भी बता रही है कि वहां पे जो मैसेजिंग हुई है, जरदारी उस पर कन्विंस नहीं है, या फिर नून लीग को कुछ झटका देना या दबाव में लाना मकसूद है। अब यहां पे क्या हुआ है, खबर ये दी जा रही है, या आप दावा कह लें इसको, कि पीपल्स पार्टी की दमयाल आजाद कश्मीर में नई हुकूमत साजी का अमल, बहावलपुर का जिमनी इलेक्शन, ये एक तो बताया जा रहा है।
کہ میاں نواز شریف مری پہنچ گئے، پارٹی قیادت کو مشاورت کے لیے طلب کر لیا ہے، بہاولپور میں بینر کیوں لگائے گئے، تفصیلات منگوا لی گئی، مری اجلاس میں بڑے فیصلے ہوں گے، آزاد کشمیر کا وزیر اعظم کون ہوگا، نواز شریف سرپرائز دے سکتے ہیں۔ یہ طارق عزیز صاحب ہیں ہمارے دوست، انہوں نے یہ خبر دی ہے۔ اب بیٹ رپورٹر ہیں، ان کے پاس جو خبر ہوگی وہ خبر دیں گے۔ اچھا، یہاں پہ یہ طارق سمیر ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے۔ اب وہ کہتے ہیں یہ مسائل ہیں اصل میں۔ اب اس کے اندر جو مین چیز ہے وہ محسن نقوی کے گرد ہی سارا وہ دائرہ ہے۔ وزیر اعظم کون بنے گا یہ تو ڈیسیژن وہ کر لیں گے، لیکن یہاں پہ محسن نقوی کی آپ کو علم ہے بہاولپور کے اندر ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں۔ نون لیگ کے ایک MNA اقبال چنڑ، ان کی وفات ہوئی، اس کی جگہ پہ ضمنی انتخابات ہونے ہیں، لیکن وہاں پہ پوسٹر لگے۔ میں نے 2 دن پہلے یہ خبر آپ کو دی، اور وہ پوسٹر جو ہے وہ بتا رہے تھے کہ یہاں پہ الیکشن اگر لڑنا ہے تو اس علاقے کا نجات دہندہ محسن نقوی ہے۔ حالانکہ وہ محسن نقوی کا نہ یعنی آبائی علاقہ ہے، نہ کوئی اور اس کا ساتھ لنک بنتا ہے، لیکن وہاں پہ ایک سابق صدر ہیں ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے بہاولپور سائڈ کے، تو انہوں نے وہ پوسٹر لگایا۔ پھر وہ خبر آئی کہ شاید محسن نقوی یہاں پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، تو نون لیگ کے اندر ایک پریشانی اور ٹینشن شروع ہو گئی ہے کہ بھئی 2 ہفتے پہلے ایک بیان دیا انہوں نے کہ سسٹم کلیپس کر چکا ہے، شہباز شریف بھی 18 گھنٹے کر لیں، ہونا کچھ نہیں ہے، 10 سال بعد بھی ایسے ہی بیٹھے ہوں گے۔ اور اب جو ہے وہ وہاں پہ MNA کے بینر لگانے کا مقصد کیا ہے بھائی، کہ کیا وہ MNA بننا جا رہے ہیں؟ اگر وہ MNA بننے جا رہے ہیں تو اس کا تو واضح مطلب ہے پھر وہ وزیر اعظم بھی بننے جا رہے ہیں۔ یعنی محسن نقوی اگر MNA بنتا ہے تو اس کا مطلب ہے پھر وہ وزیر اعظم بھی بنے گا، تو پھر تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی پکی چھٹی ہے۔ تو یہ جو بیٹ رپورٹر بڑے نون لیگ کے قریبی ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ سارے ایک عام ترین اجلاس بلا لیا گیا مری کی پہاڑیوں پر، اور وہاں پر جو مشاورت ہے اس کے لیے تمام عام رہنما جو نون لیگ کے ہیں وہ کور کمیٹی کے وہ بلا لیے گئے، اور مری اجلاس کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ بھئی یہ پوسٹر کس نے لگائے ہیں۔ اچھا، پھر اس کے اندر جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ وفاقی کابینہ کا ایک عام اجلاس، وزیر داخلہ محسن نقوی پھر غیر حاضر ہوئے، یعنی پھر اس کے اندر غیر حاضر ہوئے ہیں۔ بالآخر وہ اجلاس ہوا ہے ملتوی ہوتے ہوتے، لیکن اس کے اندر وہ یعنی حاضر نہیں ہوئے۔ پہلے بھی یہی بات کی جاتی تھی کہ بھائی جو بات چیت آپ نے کرنی ہے وہ اس اجلاس کے اندر آ کے کریں۔ تو وفاقی کابینہ کا عام اجلاس، یہ خبر دی گئی ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی پھر غیر حاضر۔ گزشتہ ہفتے 3 مرتبہ کابینہ اجلاس ملتوی کیا گیا، وزیر داخلہ کابینہ اجلاس میں نہیں آئے۔ سرکاری ذرائع نے تصدیق کر دی کہ وزیر اعظم نے مکہ معاہدے پر کابینہ کو بریف کیا اور دیگر عام فیصلے بھی کیے گئے۔ یعنی یہاں پہ ایک ایسا بندہ جس نے ایک بیان دیا، پھر اس کے ساتھ ملاقات کرنی پڑی شہباز شریف کو، کلیئرٹی لینے کے بعد پھر حوصلہ ملا ان کو، پھر محسن نقوی نے گول مول سا بیان دے دیا، اجلاس 3 مرتبہ ملتوی ہوا۔ خواجہ آصف اور باقی کہتے رہے کہ بھئی آپ اجلاس میں آئیں، لیکن محسن نقوی پھر باوجود اجلاس کے اندر نہیں گئے، اور وہاں پہ باقی ایجنڈا جو ہے وہ آئٹم کر کے تو اس کو اس طریقے سے جو ہے وہ کیا گیا۔ اب ایک طرف ہنگامی میٹنگ، محسن نقوی کے بہاولپور کے اندر پوسٹر، پھر اس کی وہ سٹیٹمنٹ، اور پھر ابھی اجلاس سے غیر حاضری۔ یہ کوئی کام بھی ہو سکتا ہے سرکاری، وہ جو بھی ہو، لیکن کابینہ کا اجلاس تو عام اجلاس ہوتا ہے، اور پہلے ملتوی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بھئی آپ اس کے اندر تشریف لائیں گے، لیکن وہ نہیں آئے، چونکہ وہاں پہ گرما گرمی ہو سکتی تھی، کوئی نہ کوئی بول سکتا تھا، کوئی چیزیں ہو سکتی تھی۔ تو بہرحال یہ نون لیگ کے لیے ایک گھیرا تنگ ہونے والی بات ہے۔ یہ معمولی ڈیولپمنٹس نہیں ہیں۔ عموماً ہوتا یہ ہے کہ جب حکومتوں نے جانا ہوتا ہے تو 2 دن یا چند گھنٹے بھی پہلے وزیر اعظموں کو اور ان جماعتوں کو کہا یہی جاتا ہے بھائی کوئی خطرہ نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہاں پہ یہ چیزیں جو ہے وہ ہو رہی ہیں۔ اب اچانک سہیل افریدی کے، میں نے آپ کو بتایا رات کے پروگرام میں، انٹرویو نشر ہونا شروع ہو گئے ہیں، یہ غیر معمولی ہے۔ پھر عمران خان کا نام بھی اس کے اندر لے رہے ہیں، وہ بھی نشر ہو رہا ہے۔ تو وہ جو پابندی تھی وہ ایک لیول پہ جا کے کم ہوئی ہے۔ ایک سیاسی ماحول جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اس کے اندر جو ہے وہ ایک آغاز ہوا ہے۔ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے اگر ہم بات کریں تو اس کے اندر نون لیگ کو ڈرانا مقصود ہے، پیپلز پارٹی کو ڈرانا مقصود ہے، یا یہ کسی اور طرف جا رہا ہے۔ اب اس پہ جو حامد میر نے تبصرہ کیا
انہوں نے کہا کہ سہیل آفریدی کو یقین نہیں تھا، وہ تو میں بتا چکا کہ یہ انٹرویو نشر ہوگا، لیکن پھر نشر ہو گیا۔ آصف زرداری اس وقت جیل میں تھے اور پروڈکشن آرڈر پر اسمبلی آئے تھے، وہاں احمد میر نے ان کا انٹرویو کیا تھا جو کہ نشر نہیں ہو سکا، جبکہ سہیل آفریدی ایک آئینی عہدیدار ہیں، لیکن بہرحال کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے اندر یہ فرق موجود ہے۔ اب دوسری طرف تحریک انصاف کے صدر چودھری پرویز الہی، ان کی مسلسل غیر حاضریاں ہو رہی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر بھی وہ نہیں پہنچتے، باقی جگہوں پر بھی نہیں پہنچتے۔ اس پہ تو میں آج کسی وقت جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس پہ بات ضرور کروں گا کہ وہ کیوں غیر حاضر ہوتے ہیں اور اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں۔ یعنی آج اگر چودھری پرویز الہی حاضر ہو جائے تو کہیں گے یار یہ معاملہ مشکوک ہے۔ پرویز یہ آدھی کمپین، یعنی 70% جو کمپین ہے پی ٹی آئی کے، جو وہ غدار بنانے والے لوگ ہیں، وہ تو چودھری پرویز الہی کو پڑ جائیں گے۔ تو ایک بندہ جو جیل بھی کاٹ کے آیا اور ابھی شاہ محمود قریشی کاٹ رہے ہیں، اور وہ زیرک سیاست دان ہے، وہ آئیں گے جب ان کو غدار بنائیں گے بھائی، تو اس سے بہتر ہے وہ سائیڈ پہ ہے، جو آپ نے کرنا ہے وہ کر لیں، کم از کم ان کو غدار تو نہ بنائیں۔ تو یہ ساری چیزیں مل ملا کے اس وقت محسن نقوی نون لیگ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن گیا ہے۔ اب اس کے آگے کیا نتائج نکلتے ہیں آنے والے وقت کے اندر، وہ دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔